यहाँ से बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम, अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला, अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ से मैं कुछ थोड़ा सा बताऊंगी जो मासूमा का ही है और वहीं से कंटिन्यू होगा इंशाल्लाह। कि मासूमा हम सब जो है ना कहीं खुशी ढूंढते हैं। आज हम लोग लाइफ में हर इंसान आज क्या ढूंढता है पता है? हैप्पीनेस। वी ऑल नीड हैप्पीनेस। हम सब खुश रहना चाहते हैं, है ना। हमारी सबकी जिंदगी में हम कोई भी पूछेंगे ना क्या चाहिए, हम बोलेंगे भाई खुशी चाहिए, बस खुशी चाहिए, है ना। और सुकून भी चाहिए, असल सुकून। अल्हम्दुलिल्लाह। और असल ये खुशी और सुकून किधर है वो हम आते हैं उस बात पर। मगर अगर दुनिया में किसी को खुश रहने का अगर हक है तो, अगर दुनिया में अगर किसी को खुश रहने का हक है तो वो सिर्फ और सिर्फ मुसलमान को है। ये पता है आप लोग को बहनों कि अगर दुनिया में किसी को खुश रहने का अगर हक है तो वो सिर्फ और सिर्फ मुसलमान को है। और मुसलमान को ये बात ही नहीं पता। अब इस्लाम देखो ना बहनों, वो दिल की गिजा है, रूह की पुकार है। और मुसलमान मतलब क्या, ये बात भी हम याद रखें। अभी मैं और हम सब सोचेंगे भाई हम सब मुस्लिम हैं, राइट। तो हम सबको खुश रहना चाहिए था। पर इसकी दो शर्त भी है बहनों। मुसलमान यानी कि दो शर्त भी होना जरूरी है। एक तो ईमान होना शर्त है, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब ईमान वाले हैं। और दूसरा क्या है बहनों कि हम अमल स्वाले करें, अच्छे अमाल करें, ये भी जरूरी है, ये भी शर्त माँ है। बाजार। अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसके बारे में आता है बहनों कि ईमान में भी बहनों इखलास रहना जरूरी है, बहुत इखलास, है ना। नो शो ऑफ, नो रियाकारी, नथिंग। यानी अगर हमारा ईमान भी हो तो वो खालिस हो, है ना, उसमें रियाकारी ना हो, उसमें कोई शो ऑफ ना हो। हमारा ईमान जो है वो खालिस अल्लाह के लिए रहे और जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे हम चले। तो अगर ये दो बातें अगर हमारे अंदर हो ना बहनों तो हम मुसलमान हैं। और अगर दुनिया में किसी को खुश रहने का अगर हक है तो वो मुस्लिम है। तो मेरे अंदर ये दो बातें रहना जरूरी है। एक्चुअली क्या है ना, एक मिसकंसेप्शन फैल गया है ना, एक गलत फहमी फैल चुकी है कि मुसलमान मतलब वो खुश नहीं हो सकता। मुसलमान मतलब उसकी जिंदगी में सुकून कैसे हो सकता है। मुसलमान मतलब वो कामयाब नहीं हो सकता, है ना। हमारी जिंदगी में ये सब मिसकंसेप्शन बहुत है बहनों, ये बहुत हमारे जहन में है। हालांकि इस्लाम इज द रिलीजन ऑफ पीस, है ना। इस्लाम क्या है बहनों? अ पीसफुल रिलीजन। और याद रखे बहनों, मतलब क्या, यानी इसी से क्या है, सुकून है बहनों, पीस है बहनों। यानी कि अगर आप लोग है ना, अगर आप लोग जब छुट्टियों में कभी यूट्यूब चैनल देखना, ओके। और अगर आप देखोगे ना नॉन मुस्लिम्स जो न्यू न्यू रिवर्ट होते हैं, जो नए नए इस्लाम में आते हैं, अगर आप उनसे उनका इंटरव्यू देखेंगे ना, और अगर जो लोग उनसे सवाल करते हैं कि वाई यू बिकेम अ मुस्लिम, तो मुसलमान क्यों बने, तो पता है उनका जवाब क्या होता है बहनों? कि हम रेस्टलेस थे, हम हमारी जिंदगी में बेसुकूनी था, हम परेशान थे, हम इस्लाम लाए और हमको सुकून मिला। ये इनका पहला जवाब होता है बहनों कि उनको सुकून अगर कहीं से मिलता है तो वो कहाँ से मिलता है बहनों? इस्लाम से मिलता है। और अगर मुझे और तुम्हें सबकी जिंदगी में अगर सुकून चाहिए, खुशी चाहिए, तो हम सबको इस्लाम में एंटर होना है कंप्लीटली। अब सब बहनें बोलेंगी कि क्या बोल रही है, हाँ पैसों में, कितने लोगों का पता है सोच होता है बहनों कि पैसे है तो सब कुछ है, पैसे है तो खुशी है, पैसे है तो मैं ये कर सकती हूँ, वो कर सकती हूँ, मैं खुशी खरीद सकती हूँ। अब देखो ना बहनों, हाँ जैसे कि मैं एक औरत हूँ। अभी एक औरत को खुशी किस में होती है? कपड़ों में होती है, सोना में होती है, जेवरात में होती है ना। अब एक दुल्हन होती है बहनों, वो लाखों का जोड़ा पहन के बैठी होती है। जाके कभी उसको पूछो उसकी जिंदगी में खुशी या सुकून है क्या उन कपड़ों के बदले में? सिर्फ वो कपड़े जो वो पहनी है या जो मेकअप लगाई है। पता है बहनों कितनी ऐसी दुल्हन है जो पता है वो रोती रहती है अंदर से कि हमारा मेकअप सही नहीं है, हमारे कपड़े सही नहीं है, या तो हम रो रहे हैं क्योंकि हमने हमारे डैडी पे इतना खर्चा हो गया, ये क्या हो रहा है। मतलब वो कहीं ना कहीं रेस्टलेस नहीं होते हैं बहनों। सुकून वो सब चीजों में नहीं है। अगर सुकून पैसों में होता, हीरे मोती में होता, तो आज जितने भी पैसे वाले हैं उनकी जिंदगी में सुकून होना चाहिए था। जितने बादशाह, किंग्स, बिलियनर, बिल गेट्स, माइक्रोसॉफ्ट, कितने लोग गुजरे हैं बहनों।
उनकी जिंदगी में भी सुकून नहीं है, ना कपड़ों में है, ना पार्लर के मेकअप में है, ना ये सोने चांदी हीरे मोती कहीं पर नहीं है बहनों। इनफैक्ट आता है बहनों, मैं जरूर एक किस्सा बताऊंगी। एक दुल्हन थी अल्हम्दुलिल्लाह, और ये दुल्हन की शादी हो रही थी, ये सही वाकया है। और इसको फुल मेकअप करके बहुत अच्छा गाउन पहना के इसको लेके जा ही रहे थे शादी के हॉल में, कि इस बच्ची को अजान सुनाई दी। आई थिंक मगरिब की होगी। तो ये बच्ची ने कहा कि मम्मी मुझे नमाज पढ़ना है। तो माँ ने कहा कि आर यू आउट ऑफ योर माइंड, यानी क्या तुम पागल हो? तुम जो है वो अभी शादी के हॉल में घुस रही हो, तुम इतना बड़ा मेकअप और इतना ज्यादा कपड़े और लिबास और जेवरात पहने हो, हाउ डू यू थिंक अबाउट इट, तुम कैसे नमाज पढ़ सकती हो? पर बेटी ने कहा कि नहीं मम्मी, मैंने अजान सुनी, मतलब समवेयर वो आता है ना, जमीर अपना जाग जाता है। तो बेटी ने कहा कि नहीं मम्मी, मुझे पढ़ना है और मेरा वजू भी नहीं है, मुझे वजू भी करना है। तो माँ ने कहा कि अब तो तुम भूल ही जाओ, अगर तुम्हारा वजू भी होता तो मैं तुमको एक मौका कहीं कोने में लेके जाके नमाज पढ़ा लेती। अब तुमको वजू भी करना है, मतलब तुम्हारा ये पूरा मेकअप निकल जाएगा। अब तो तुम भूल ही जाओ, मेहमान रुके हुए हैं, शादी चल रही है, और तुम्हारे तरफ से क्या होगा जब मेकअप पूरा खराब हो जाएगा, फिर क्या होगा? पर कहीं ना कहीं ये लड़की ने कहा प्लीज मम्मी, मुझे प्लीज करने दो, एक बार तो करने दो। तो माँ ने कहा कि अगर तुम ऐसा करोगी तो मैं तुमसे बात ही नहीं करूंगी, अब तुम मुझे मेहमानों के सामने क्या कर रही हो? तो ये माँ बेटी का चालू हो गया वहां पे। फिर बेटी ने बहुत फोर्स किया और कहा कि मम्मी मुझे पढ़ना है तो पढ़ना है। और वो लड़की ने अपनी माँ का दिल दुखाई और वो चले गई, वजू करने चले गई, वजू की, नमाज पढ़ी। और जैसे उसने नमाज पढ़ी बहनों, उसने रकात बांध के खड़ी थी और शायद रकात ही पड़ी थी कि उसका उसी हालत में उसका रूह कब्ज हो गया, उसका इंतकाल हो गया। और ये एक्चुअली वो लोग ही बता रहे ये किस्सा कि अगर उस वक्त वो अगर नमाज नहीं पढ़ती, देखो मौत तो आनी थी किसी हाल में, नमाज में आती और बिना नमाज के आती, वो वक्त तो उसका मुकर्रर था, है ना। कुरान में क्या आता है कि तुम्हारा मौत का वक्त मुकर्रर है, और जब वो आएगी तो ना वो एक सेकंड कम होगी ना ज्यादा होगी। और वो बच्ची की कौन सी नेकी आड़े आ गई पता नहीं, उसने कहा कि नहीं मैं पढ़ूंगी, और वो पढ़ी, और उसके देखो वो नमाज के अंदर ही उसकी रूह कब्ज हो गई। तो सोचो बहनों, ऐसे भी लोग होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और एक बहन आती है यही इंस्टीट्यूट ज्वाइन करने के लिए, और उसके पास ऑप्शन होता है कि या तो वो अपना डिग्री ले ले, या तो फिर वो अपना जो है वो कुरान क्लासेस ज्वाइन कर ले। तो लोग बोलते कि भाई तुम्हारे ऊपर है, तुम क्या करना चाहती हो। तो ये कहती है कि नहीं चलो मैं एक काम करती हूँ, मैं पहले जो है वो, अभी तो मैं काम करती हूँ, मैं ये कुरान क्लासेस ज्वाइन कर लेती हूँ, 1 साल का कोर्स, उसके बाद जाके मैं अपना डिग्री कंप्लीट कर लूँ। और आप यकीन नहीं करोगे बहनों, उसका 1 साल के अंदर ही इंतकाल हो गया। यानी सोचने की बात यह है कि इंसान का कोई भरोसा ही नहीं है। वो जो टीचर है वो बताती है कि जब ये लड़की मेरे पास एडमिशन के लिए आई थी, तो मुझे मुझे किसी को थोड़ी ना पता होता है कि इसकी मौत आने वाली है। इसको तो सब लोग बोल रहे थे कि पहले डिग्री का ले ले, तेरी उम्र नहीं निकल जाए, तो पहले डिग्री ले ले फिर ये कोर्स कर ले, या आलिमा कोर्स या कुरान कोर्स, कहाँ भागे जा रहा है, पहले ये कंप्लीट कर ले। पर कहीं ना कहीं बोलते ना अंदर से क्या पुकार थी पता नहीं, ये बच्ची ने कहा कि नहीं पहले मैं एक काम करती हूँ, ये कर लेती हूँ और फिर डिग्री करती हूँ। और उसी कोर्स के दौरान उसका इंतकाल हुआ और टीचर्स उसके उसमें गए। तो किसी का कोई भरोसा नहीं है ना बहनों, हाँ कब क्या होगा कैसे होगा। और पता है बहनों, हम लोग सब आज किधर है? हम्म एक टनल में है बहनों। मैं बताती हूँ उसकी मिसाल। एक टनल, एक बहुत ही अंधेरा टनल, यानी गार, कोई भी गार उठा लो, हाँ केव जैसा, टनल जैसा। हाँ एक मर्तबा कुछ लोग जो थे ना बहनों, इस एक कार में गए थे, एक टनल में गए थे, पैदल ही जा रहे थे, और उनके पीछे पीछे भी लोग आ रहे थे। अब क्या हुआ, जो लोग आगे जा रहे थे उनके पैरों में कुछ चीज, कुछ पत्थर चुभ रहा था। तो लोगों को जब चुभता है तो एहसास होता है ना, नंगे पैर थे। तो लोगों ने कहा कि भाई ये टनल में कुछ तो है, देखो हमारे पैरों में चुभ रहा है। तो लोगों ने कहा तो अच्छी बात है ना, आप छोड़ो ना, चलो आगे चलो। तो नहीं, कुछ लोगों ने कहा कि नहीं नहीं नहीं, हमारे पीछे भी लोग आ रहे हैं, उनको भी चुभेगा, चलो हम इसको उठा लेते हैं। कुछ लोगों ने कहा जब हमको चुभा तो उनको भी चुभने दो, क्या बड़ी बात है। हाँ, हमको तो चुभ रहा है ना, उनको भी चुभने दो, छोड़ो ना। होते ना कितने लोग केयरलेस होते हैं, बेपरवाह होते हैं।
मगर कुछ लोग ने कहा कि नहीं नहीं नहीं, अच्छी बात नहीं है, चलो उठा ही लेते हैं। तो कुछ लोगों ने क्या किया बहनों, उन पत्थरों को उठा लिया। अब अंधेरा था, उठा लिया ताकि पीछे वालों को जो है वो चुभे नहीं। अब जब गार से उस टनल से बाहर आए तो उन्होंने क्या देखा बहनों, जब उजाले में आए तो देखा कि वो क्या थे, हीरे मोती थे। वो क्या थे, हीरे मोती थे। जिन्होंने उसको उठा लिया, हाँ, वो उसके मालिक हो गए, और जिन्होंने नहीं उठाया वो उसको पछताए, वो महरूम हो गए। उसी तरह बहनों हम भी क्या करते हैं, हम जो हमारी खुशियां हैं ना, ये मटीरियलिस्टिक लाइफ में ढूंढते हैं, ये मादी जिंदगी में ढूंढते हैं कि अगर पैसा होगा तो मैं खुश हो जाऊंगी, कपड़ों में खुशी है, बड़े बड़े घरों में खुशी है। अरे जिनके बड़े बड़े घर है ना बहनों, उनके पास गए और उनसे पूछा कि भाई तुम खुश हो इतने बड़े घर में है? तो वो कहती है कि काय की खुशी, इतना बड़ा घर है कि घबराहट होती है, डर लगता है मुझे, कोई है ही नहीं इतने बड़े बड़े घर रखे, और इसको मेंटेन करना इतना सरदर्द होता है। इसके डेकोरेशन को संभालना, सफाई करना मामूली बात नहीं है ना? जिनके पास कार है, फेरारी कार है, ये है, आईफोन है, सबका सर्वे किया गया बहनों। सब लोग कहते हैं कि कुछ दिन का मजा होता है और उसके बाद हम तो बेजार आ जाते, बोर हो जाते वो चीज से। इनफैक्ट बहनों, जो लॉटरी जीतता है ना, लॉटरी, उसको जाके पूछते हैं कि भाई तुम खुश हो? तो वो कहता है कि भाई कुछ सेकंड की खुशी थी, उसके बाद सर पे बवाल हो गया, ये पैसे जीत के सर पे बवाल हो गया। क्यों बोले तो टैक्स भरना पड़ता है, क्या करूं क्या नहीं करूं समझ में नहीं आता है, वो मांगने आ रहा है, ये मांगने आ रहा है, पैसे तो नहीं, सर का दर्द हो गया। सोच के देखो बहनों, यानी ये सब सर्वे किया गया कि खुशी है किसमें, सुकून है किसमें। ना कपड़ों में है, ना चप्पलों में है, ना गाड़ियों में है, ना घरों में है, किसी चीजों में नहीं है बहनों। बच्चों में भी जाके देखो ना, कितने लोग आज परेशान हो जाते हैं बच्चों से, है ना? तो खुशी कहाँ है, सुकून कहाँ है? ढूंढते हैं ना लोग, कितना बोलते ना हम खुशी नहीं है, खुशी नहीं है। तो एक वाक्य जरूर बताऊंगी। एक आदमी था जो बोल रहा था, एक बुजुर्ग के पास जाता है और कहता है कि मेरे पास दुनिया की सब चीजें हैं, ऐसा नहीं कि कुछ नहीं है, पर मैं फिर भी है ना खुश नहीं हूँ। तो वो बुजुर्ग बहुत होशियार थे, बहुत क्लेवर थे। तो बुजुर्ग ने कहा कि बताओ तुम्हारे पास क्या क्या है, तो पता चले कि तुम क्यों खुश नहीं हो। तो उसने बताना शुरू कर दिया कि मेरे पास कार है, मेरे पास ये है, मेरे पास वो है, मेरे पास ये वो, और उसकी लिस्ट जा रही है जा रही है। उसके बाद उसने कहा कि मेरे पास हीरे मोती और मेरे पास कोहिनूर भी है। तो क्या कहा, कोहिनूर? तुमने कोहिनूर कहा? तो कहा हाँ, मेरे पास कोहिनूर भी है। तो वो बुजुर्ग बहुत होशियार थे, बहुत क्लेवर थे, तो उन्होंने कहा कि अच्छा, एक काम करो, मैंने कभी आज तक कोहिनूर देखा नहीं हूँ, अगर तुम सच कह रहे हो तो लाके बताओ मुझे। तो वो लड़का कहा अच्छी बात है, क्योंकि वो परेशान था, वो लाइफ में खुश ही नहीं था, सब कुछ रह के भी खुश नहीं था। तो वो जाता है और जाके लेकर आता है, लाके कोहिनूर अपने हाथ में दिखाता है कि देखो मेरे पास कोहिनूर है। तो ये बुजुर्ग कहते हैं कि सच्ची, रियल है, असल है? तो कहा कि हाँ भाई, देखो अपने हाथ में पकड़ के देखो, ये असल कोहिनूर है। और जैसे उसको हाथ में लेते हैं, वो बुजुर्ग इंसान, वो भागना शुरू कर देते हैं। और जैसे वो भागते हैं तो ये लड़का थका पिका हो जाता है, पसीना पसीना हो जाता है। बोलता है अरे भाई ये क्या हो गया, मैंने इसको हाथ में दिया क्यों, बोला क्यों? दिन में क्या क्या ख्यालात आते ना। तो ये उसके पीछे भागने लगा। अब क्या हो गया कि ये जो बुजुर्ग थे, वो एक पहाड़ के ऊपर, मतलब एक ट्री के ऊपर चढ़ जाते। हम्म कहाँ चढ़ जाते? एक ट्री के ऊपर चढ़ जाते। और ट्री के ऊपर चढ़ के बोलते हैं देख मेरे पास अभी कोहिनूर है। तो ये जो नीचे खड़ा होता है, ये गिड़गिड़ाता है कि सॉरी, मुझे माफ कर दो, मैंने तुमको क्यों दिया, मेरी गलती हो गई, प्लीज मेरा कोहिनूर मेरे को वापस कर दो। विनती करने लगता है, बेगिंग करने लगता है, गिड़गिड़ाने लगता है कि भाई मेरे को प्लीज मेरा हीरा वापस कर दो, मेरा कोहिनूर मुझे वापस कर दो, गिड़गिड़ाने लग जाता है बहनों। तो ये बुजुर्ग फिर क्या करते हैं, उसको, वो जो दरख्त पे चढ़ जाते हैं ना, वो उसको दे देते हैं। और जैसे उसको देते हैं, जो उसके चेहरे पे खुशी आती है, जो उसके चेहरे पे चमक आती है, हाँ, और पूछो ही मत। तो ये उतर के नीचे आते हैं ये बुजुर्ग। आप बोलते हैं कि बता, अब ये तेरे को कोहिनूर जब मैंने तेरे हाथ में दिया, तूने क्या महसूस किया? तो वो कहता है कि मैंने जिंदगी में पहली बार खुशी महसूस किया।
یعنی خوشی کیا ہوتی ہے بہنوں؟ جب کوئی چیز چھن جاتی ہے نا، جب کوئی چیز چھن جاتی ہے اور جب وہ واپس ملتی ہے تو وہ نعمت کی خوشی کچھ اور ہی ہوتی ہے نا بہنوں، ہے کہ نہیں؟ کتنے بار دیکھو بہنوں، ہم سب ابھی فین کرنٹ میں بیٹھے، اللہ نہ کرے کرنٹ گیا، فین رک جاتا ہے تو کیا پسینے چھٹتے ہیں، ہے نا؟ اب تک تو مجھے اس کی نعمت کا شکر ہی نہیں ہوتا، میں تو آرام سے زوم میں بات کر رہی ہوں، ہے نا؟ اللہ نہ کرے ذرا سا نیٹ ورک خراب ہوتا ہے تو ہم لوگ کے تو پسینے چھوٹ جاتے ہیں، بیکاز سب کچھ یہ نیٹ ورک سے ہو رہا ہے، ہاں اچانک سے یہ نیٹ ورک چلا گیا، ہمارے تو پسینے چھوٹ جاتے ہیں، ہے نا؟ تب وہ نعمت کا احساس ہوتا ہے، اے سی کا احساس ہوتا ہے، کرنٹ کا احساس ہوتا ہے کہ بھائی کتنی بڑی دولت دی گئی ہے، اب میں کتنی پاگل تھی نا، مجھے اس کی خوشی کا احساس ہی نہیں تھا کہ مجھے اتنی بڑی نعمت ملی۔ کب احساس ہوا؟ جب وہ چیز چلے جاتی ہے نا بہنوں؟ اب کتنے بار ہوتا ہے بہنوں، ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ ہم بہت ساری ہماری دعائیں ہیں جو دعا ہم لوگ بولتے قبول نہیں ہو رہی، قبول نہیں ہو رہی، مانگ رہی ہوں ہو نہیں رہا ہے نا؟ ہم کیا کرتے ہیں، یہ جو بولتے نا یہ جو کنکریاں ہیں، ہاں ہم لوگ جو یہ نقلی چیزیں ہیں نا بہنوں، اس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، اور جو اصلی ہیرے موتی ہے نا اس کو پہچانتے نہیں، جو اصل ہے وہ ہم پہچانتے نہیں، جیسے کہ وہ ٹنل میں سے باہر آئے تو وہ سمجھ گئے اصل کیا ہے اور نقلی کیا ہے نا؟ اب دیکھو نا بہنوں، اب بچے کو میں کھانا کھلاتی ہوں، ہاں جب میں بچے کو کھانا کھلاتی ہوں، چھوٹے سے بچے کو، تو میرے کتنے گھنٹے اس کے پیچھے جاتے ہیں، ہاں کھلاتی ہوں، اس کا منہ پوچھتی ہوں، پانی پلاتی ہوں، وہ تو ایک نوالا کھاتا ہے، پھر یہاں وہاں دیکھتا ہے، اس کو کھلاتے کھلاتے کتنے گھنٹے چلے جاتے ہیں بہنوں بچے ان لوگ کے پیچھے، ہاں پانی پلانے میں، ان کو صفائی کرنے میں، ان کو پڑھانے میں، لکھانے میں، سب میں، اور ذرا وہ بچہ بڑا ہو جاتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے بہنوں؟ پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر کیا مزہ آتا ہے نا، ارے وہ بچہ بڑا ہو گیا، وہ خود سے کھانا کھاتا ہے، وہ خود سے ٹوائلٹ چلے جاتا ہے، وہ خود سے سب اپنا پڑھ لیتا ہے، ہم کیا ہو جاتے ہیں بہنوں؟ ٹینشن فری، اب میرے جو گھنٹے گھنٹے جا رہے تھے نا اب نہیں جا رہے، ہے نا؟ اسی طرح بہنوں ہمارے جو 101 غم ہے نا، 101 غم، وہ پورے کے پورے ہم اللہ کو بولے اور ہم کیا ہو جائے؟ سٹریس فری ہو جائے، ہے نا؟ سارے ہمارے معاملے ہم اللہ کو پکڑا دے کہ اے اللہ میرے سارے کام تیرے سپرد، ہے نا؟ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، ہے نا؟ اور کیا ہوگا بہنوں؟ یہ سب جو میرے 101 غم ہے یہ مجھے فائدے کب دیں گے؟ ہاں جب اللہ چاہے گا، جب اللہ چاہے گا تبھی ہوگا نا بہنوں، ورنہ تو نہیں ہونے والا، ہاں جو تقدیر میں اللہ چاہے گا وہی ہوگا، جو اللہ کی مرضی ہوگی وہی ہوگا۔ تو یا اللہ دیکھو میرے یہ 101 غم ہے، یا اللہ، اللہ کو بولے، اللہ سے مانگے، ہے نا؟ اللہ سے جڑے بہنوں۔ اور کیا ہوگا بہنوں؟ اب سمجھ جاؤ میں مانگ رہی ہوں سوئٹزرلینڈ، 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 یا اللہ سوئٹزرلینڈ جانا ہے، سوئٹزرلینڈ جانا ہے، ہمارا گھومنے پھرنے کا بھی تو ہوتا ہے نا، دبئی جانا ہے، سوئٹزرلینڈ جانا ہے، ہاں اب سمجھ جاؤ اللہ نے وہ دعا قبول نہیں کی، مگر ہاں کشمیر کی دعا قبول کر لی، جو کہ میں نے مانگی نہیں، مگر کشمیر آ گیا میرے نصیب میں۔ شوہر بول رہے کہ نہیں بھائی سوئٹزرلینڈ افورڈ نہیں کر سکتا، چلو کشمیر چلے جاتے ہیں۔ اب یہ میرے اوپر ہے بہنوں، میں کیا کرتی ہوں؟ سوئٹزرلینڈ میں بھی ٹھنڈی ہوگی تو کشمیر میں بھی ٹھنڈی ہے، چلو بھائی وہ انٹرنیشنل ٹرپ تھا تو کیا ہوا، یہ بھی تو ایک اچھا ٹرپ ہی ہے نا، سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ، ہے نا؟ ہم لوگ کہتے نا بہنوں کچھ نہیں سے تو بہتر کچھ تو مل رہا ہے، ہم اس پر بھی راضی ہو جائیں کہ یا اللہ اب تک میں جو مانگ رہی تھی وہ میری مرضی تھی، یا اللہ الحمدللہ اب جو ہے یہ تیری مرضی چل رہی ہے، تو میں کیا پڑھوں گی؟ الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، اللہ ہے نا؟ یا اللہ میں تیرے اس فیصلے پر راضی ہوں۔ تو دیکھنا بہنوں وہ کشمیر میں بھی ہے زیادہ ہم کو خوشی ملے گی، وہ سوئٹزرلینڈ سے بھی زیادہ، پر ہم کیا کرتے ہیں؟ وہیں پہ سٹاپ ہو جاتے ہیں، وہیں پہ شکوہ شکایت شروع کر دیتے ہیں کہ یا اللہ وہ نہیں ملا جو ملنا تھا، یہ نہیں ملا جو ملنا تھا، ہے نا؟ انشاءاللہ تو ہم کیا کریں گے؟ اس کی کوشش کریں گے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اب ہم نقلی چیزوں کو ہم جو ہے نا بہنوں اس کے پیچھے نہیں بھاگیں گے، بلکہ اچھی چیزیں جو ہے، جو کہ کیا ہے ہمارے کون سی اصلی چیزیں بہنوں، ہاں جس میں بہت خوشی ہے، سکون ہے، ہاں راحت ہے، وہ کون سی چیزیں ہیں؟ وہ نیکی کے کام ہے،
वो खैर के काम है, जिसको छोड़कर, ये सच्चे हीरे को छोड़कर हम किसके पीछे भाग रहे बहनों? हाँ, नकली चीजों के पीछे भाग रहे, है ना। और कुरान में बहनों, कुरान में जिक्र है बहनों कि 2 तरीके के लोग है बहनों, एक है जो हीरे चुन रहे हैं, जो नेकियां कर रहे हैं, है ना, और एक कौन है बहनों, जो नकली चीजों के पीछे भाग रहे हैं, दुनिया के पीछे भाग रहे हैं, जिनका रास्ता, जिनका अंजाम बहुत बुरा है बहनों। और जो हीरे मोती के पीछे भाग रहे हैं, खैर के कामों में, नेकियों के कामों में भाग रहे हैं, वो कामयाब है बहनों। हालांकि मुझे लगता है कि सबर बोझ है, बीमारी बोझ है, झगड़े बोझ है ना, झगड़े नाहक कोई मुझसे कर रहा है ना, तो बहनों याद रखना, ये बोझ लग रहा है, मगर ये कहीं ना कहीं अगर मैं इस पे सबर करती हूँ, बर्दाश्त करती हूँ, तो ये मेरे लिए क्या हो जाता है बहनों? खैर हो जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह। अब तक कुछ बातें समझ में आ रही है कि सबको सर के ऊपर से जा रहा है? मुझे प्लीज बताओ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी सब बहनें सो रहे, जाग रहे? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह मम्मी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। आगे बताओ। हाँ मम्मी। हाँ हाँ, हाँ, कि सो रहे सब लोग? नहीं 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 अल्हम्दुलिल्लाह, और बताइए। अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं मैम, नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। सोते, बताइए और। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं सिर्फ इतना देखने का था कि सब जाग रहे हैं कि सब सो रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अब हम आगे चलते हैं। हाँ, अब देखो बहनों, हमारा जो जिस्म है ना, जिस्म हमारा जो, एक तो जिस्म है बहनों, एक तो रूह है, करेक्ट। जिस्म जो है वो मट्टी से बनी हुई है, मट्टी की चीजें खाती है और मट्टी में ही जाने वाली है ना। अब जैसे कि हम लोग बोलेंगे कि कहाँ से हम मट्टी की चीजें क्या खाते हैं, इनडायरेक्टली या डायरेक्टली बहनों हम मट्टी की चीजें ही खाते हैं, है ना। इनडायरेक्टली, डायरेक्टली, जैसे गाय का दूध मैं पी रही हूँ, पर गाय जो है वो जो भी खाती है वो जमीन से निकलता है। मैं जो कितनी चीजें खाती हूँ वो जमीन से आती है ना। और हम सब एक दिन कहाँ जाने वाले हैं? मर के कहाँ जाने वाले हैं? मिट्टी में जाने वाले हैं, हाँ। और मेरे अंदर एक रूह है बहनों, रूह। और मैं किसका ख्याल रखती हूँ? मेरे जिस्म का ख्याल रखती हूँ, मेरे बदन का बहुत ख्याल रखती हूँ। जरा भी हेमोग्लोबिन हर टाइम जाके मतलब चेक करना पड़ता है, कैल्शियम की कमी तो नहीं हो गई, विटामिन डी की कमी तो नहीं हो गई, है ना। हर चीज का ख्याल रखना पड़ता है ना। और क्यों? ताकि मैं सेहतमंद रहूं, हेल्दी रहूं, है ना। जरूरी भी है ना बहनों। उसी तरह बहनों, हमारे जो अंदर जो हमारे ऑर्गन्स है बहनों, हाँ। अब समझो मुझे प्यास लगी है बहनों, बहुत जोर की प्यास लगी है, इतनी जोर की प्यास लगी है कि मेरे गले में खराश भी आ गया। अब वहां पे कोई लाके मुझे गरम गरम पकोड़े दे रहा है, तो मैं खुश होंगी? मैं तो ज्यादा मुश्किल में आ जाऊंगी कि भाई मुझे यहाँ प्यास लग रही है, प्यास के मारे मरी जा रही हूँ, और तुम मुझे गरम गरम पकोड़े ला के दे रहे हो। मुझे मुझे नहीं चाहिए। और अगर कोई मुझे उस वक्त एक गिलास पानी ला के देता है, तो मेरी उस पानी के गिलास में क्या होगा बहनों? वो खुशी मिलेगी, है ना। वो पकोड़े से खुशी नहीं मिलेगी, मगर वो, हालांकि पकोड़े पकाना और लाना ज्यादा टफ जॉब है बनिस्बत उस एक गिलास पानी के, पर मुझे वो एक ऑर्डिनरी चीज ने क्या दे दी? खुशी दे दी, है ना बहनों। अब वैसे ही बहनों मुझे चाहिए ऑक्सीजन, है ना। मेरे लंग्स को क्या चाहिए? ऑक्सीजन, है ना। सांस की नाली, हाँ, उसको खुश, मतलब बहुत अच्छी हवा चाहिए उसको, है ना। और एक अंदर मेरा पेट भी है, मतलब 2 नाली तो हमारे अंदर है, सबको पता है ना। एक हवा की नाली और एक खाने की नाली। हवा की नाली में हवा ही चाहिए, है ना, हमारे लंग्स को हवा ही चाहिए। और हमारा जो खाने की नाली है बहनों, उसमें खाना ही चाहिए, पेट में भी खाना ही चाहिए। जरा हवा ज्यादा हो जाती है तो गैस का प्रॉब्लम हो जाता है, हाँ। अगर मेरे हवा की नाली में जरा सा खाना अगर टच हो जाता है, टच, हाँ बहनों, जाता नहीं है, टच हो जाता है, जाएगी तो मौत हो जाएगी, सिर्फ टच होता है बहनों, क्या ठसका लगता है ना, क्या बुरा ठसका लगता है। अक्सर होता रहता है, बातें करते करते खाना खाते ना हम लोग, और ऐसा बुरा ठसका लगता है बहनों कि जान निकल जाती है, हाँ। क्यों ऐसा बहनों? क्यों ऐसा? क्योंकि अल्लाह ने उनको बनाया ही ऐसा, हवा की नाली और
کھانے کی نالی ہے نا, دونوں کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہی ایسا, نہ وہ اس کو لے سکتا ہے نہ یہ اس کو لے سکتا ہے, اور دونوں کیا ہے بہنوں پھر فرما بردار, اللہ کے فرما بردار. سوچ کے دیکھو, ایک ہوا کی نالی اور ایک کھانے کی نالی اندر ہے. وہ لوگ کون سی اسکول گئے, کون سی کالج گئے, کون سی یونیورسٹی گئے, کون ٹیچر آ کے ان کو سکھایا, ہاں بچپن سے ان کو کون تربیت کر رہا تھا, پر ان کو اللہ نے کیسے بنایا ہے دیکھو بہنوں, دونوں فرما بردار, نہ یہ اس کو لے گا نہ وہ اس کو لے گا, ہے نا. سوچ کے دیکھو بہنوں, یہ دونوں, یہ ہوا کی نالی اور یہ کھانے کی نالی کبھی نہیں بولتے کہ چلو آج ہم لوگ فن کرتے, چلو آج ہم لوگ ہے نا ہمارے نیچر کے خلاف کام کرتے, چلو آج ہم لوگ دونوں ایک دوسرے کا ہے نا ایکسچینج کرتے. کبھی نہیں کریں گے یہ لوگ, کبھی نہیں کریں گے. اتنے فرما بردار ہے یہ لوگ, اتنے اطاعت گزار ہے. یعنی حلال اور حرام کا فرق تو ان کو پتا ہے بہنوں, اس کو پتا ہے کہ میرے اندر کیا حلال ہے اور میرے اندر کیا حرام ہے, اس کو پتا ہے, دونوں کو پتا ہے نا. اور ہم کیا کرتے ہیں بہنوں, ہم کو بھی سب پتا ہے نا, اور ہم کیا بولتے ہیں کبھی کبھی, چلنا ایک ٹائم چلتا ہے نا, ایک پکچر دیکھنے سے کیا ہوتا ہے, توبہ کر لیں گے نا, ایک بار حجاب نہیں پہنیں گے چلتا ہے, چل جاتا ہے, ونس ان اے وے, ونس ان اے بلو مون. کتنے آرام سے ہم بول دیتے نا. اب اللہ کی جو مخلوق ہے بہنوں, مطلب یہ صرف میں یہ ہوا اور اس کی نالی کی بات نہیں کر رہی ہوں, تم کوئی بھی آرگنز اٹھا لو, تم اللہ کی کوئی بھی مخلوق اٹھا لو, رات اور دن, سورج اور چاند, ستارے, جو پلانٹس ہے بہنوں, یہ سب زمین آسمان سب اللہ کے فرما بردار ہے. کبھی بہنوں یہ نیچر کے خلاف نہیں کرتے, کچھ نہیں کرتے بہنوں. اللہ نے جیسے ان کو کرنے کہا ہے وہ ویسے کرتے ہیں, اتنے تابع دار ہے بہنوں. حالانکہ ان کا حساب کتاب بھی نہیں ہے, نہ ان کا جو ہے وہ جنت دوزخ کے فیصلے ہیں. یہ کر سکتے نا منمانی, پر نہیں کرتے بہنوں. کتنے فرما بردار, یہ مسلمان ہے بہنوں. ہاں مسلمان یعنی کیا, فرما بردار, یہ مسلمان ہے بہنوں. اور ہم کیا ہے, ہم کیا ہے بہنوں, ہمارے بارے میں تو یہ آتا ہے کہ اگر صبح میں اٹھو تو شام تک کی امید نہیں ہے, اور میں تو میرے پورے مہینے کا اناج لا کے جوڑ دیتی ہوں. رات کا کھانا بھی مجھے کیا کھانا ہے وہ میں دوپہر میں ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے, سیو کر لیتی ہوں, ہے نا. کل کیا, پرسوں کیا, ترسوں کیا, ہے نا. کتنی لمبی امید ہے, کتنا ہم لوگ سوچ کے رکھتے ہیں, ہے نا. تو اس میں ہم یہ بار ضرور سوچے بہنوں, انشاءاللہ ہاں, کہ ہم ہمارے رب کی مرضی پہ چلیں گے. دیکھو ایک ماں بہنوں, ایک ماں سے پوچھا گیا کہ بھائی تم مجھے بتاؤ کہ تم کو اگر اللہ یہ کہتا ہے کہ تم کو نصیب کا کوئی فیصلہ یا تقدیر کا کوئی فیصلہ اگر تم لکھنا چاہو تو تم کیا لکھو گی, ایک ماں سے پوچھا گیا. تو پتا ہے وہ ماں نے کیا کہا بہنوں, وہ ماں نے کہا کہ اگر مجھے اللہ یہ پرمیشن دیتا ہے تو میں لکھوں گی کہ یا اللہ میرے بچوں کی زندگی میں کبھی دکھ نہ ہو, میرے بچوں کی زندگی میں صرف خوشیاں ہی خوشیاں ہوں. اس نے اپنا بھی نہیں چاہی, ایک بچے کا چاہی. مطلب سب کو پتا ہے ماں مطلب کیا خوشی ہے نا, ماں مطلب کیا سکون, ماں مطلب کیا راحت. کوئی بھی انسان کہیں پر بھی ڈینجر میں ہو, وہ پہلے کہاں بھاگتا ہے, ماں کے پاس. اس کو پتا ہے میں کچھ بھی بولوں گا مجھے ماں سے کبھی کوئی ڈینجر نہیں ہے, کچھ خطرہ نہیں ہے. اور ماں اپنے اولاد کا ہمیشہ اچھا چاہتی ہے. وہ تو کہتی ہے کہ میں اپنا نہیں بچے کی نصیب کو یہ کر دوں گی. پر وہی ماں ہے نا بہنوں, اگر وہ آپریشن سرجری سے آتی ہے, ہاں 3 رات اگر نہیں سوئی ہوتی ہے تو وہ بولتی ہے کہ کوئی میرے بچے کو سنبھالو پلیز, میرے کو سونے دو. کتنی مائیں اپنے بچے کو دیتی ہے نا کہ پلیز اس کو ذرا گھنٹے سنبھالو, میرے کو سونے دو. پر اللہ تو کبھی نہیں چھوڑتا نا بہنوں, ہم کو کبھی نہیں چھوڑتا, ہم کو ہمیشہ ہمارا خیال رکھتا ہے. اور اگر ایک دنیا کی ماں اپنے اولاد کے لیے اتنا سوچتی ہے تو اللہ سبحانہ و تعالی ہمارا کتنا سوچتے ہوں گے, سوچ کے دیکھو, ہے نا بہنوں. تو انشاءاللہ بہنوں ہم بھی کیا کریں گے, اللہ کی اس شریعت پہ پورے چلیں گے. ہم پک اینڈ چوز مسلمان نہیں ہوں گے بہنوں, ہم پورے کے پورے اسلام پر چلیں گے. اب پورے بات کا خلاصہ, جو اصل بات میں بولنا چاہتی تھی بہنوں, کہ ہمارا جو روح ہے نا بہنوں, روح
ہم اس کا خیال رکھیں. اس کو بھی بہنوں کمی پیشی ہوتی ہے. ہم جسم کا دیکھتے ہیں نا کہ چہرہ دیکھ کے پتا چل جاتا ہے, چہرے کا بھی دیکھو نا بہنوں. ہر انسان چہرہ ہے نا 3 بار ضرور, کوئی بھی انسان ہے نا 3 بار ضرور ہر ایک بندی کا چہرہ دیکھتا ہے. ایک جب وہ پیدا ہوتا ہے سب اس کا چہرہ دیکھنے آتے ہیں, ہے نا, سب چہرہ دیکھنے آتے جب کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے. اور دوسرا جب اس کی شادی ہوتی ہے ہر کوئی اس کا چہرہ دیکھنے آتا ہے, ارے چہرے پہ گلو آیا کیا, چہرے پہ نور آیا کیا. ہاں, اور تیسرا جب کسی کا انتقال ہوتا ہے تو سب لوگ اس کا چہرہ دیکھنے آتے, اس کے چہرے کو دیکھ کے بول دیتے نا کتنے لوگ جنتی ہے دوزخی ہے. ہاں, ہمارے تو ایسے ایکسپرٹس ہیں بہنوں کہ چہرہ دیکھ کے بولیں گے ارے دیکھو نا چہرہ کیسا کالا پڑ گیا, ناؤز باللہ, کیسا کیا کچھ بھی سٹوریاں بنا لیتے ہیں, ہے نا. چہرہ کا ہم کتنا خیال رکھتے ہیں, جسم کا اتنا خیال رکھتے ہیں, اور ہم مٹیریلسٹک لائف جو بھی ہے بہنوں یہ سب کیا ہے, اس میں خوشی نہیں ہے. اصل خوشی کس میں ہے بہنوں, اصل خوشی ہمارے روح کی جو پکار ہے بہنوں, ہے نا, اسلام اس کی غذا ہے بہنوں. اور جیسے یہ روح ہے نا بہنوں ہماری, وہ آسمان سے آئی ہے. روح ہے نا بہنوں آسمان سے آئی ہے, اس کو آسمانی غذا چاہیے, اور جب انتقال ہوتا ہے وہ پھر آسمان میں چلے جاتی ہے. آ رہا ہے سمجھ میں؟ روح جو ہے وہ اللہ, وہ روح اللہ مطلب اللہ کا ہے بہنوں, وہ اللہ کا حکم ہے, اللہ کا امر ہے, وہ آسمانوں سے آتی ہے الحمدللہ. اور وہ روح کیا ہے بہنوں, اس کو یہ دنیا کا تم کچھ بھی دے دو اس کو سمجھ میں نہیں آئے گا. کچھ بھی تم دے دو, بڑے گھر دے دو, گاڑی بنگلہ کھانا سب کچھ دے دو بہنوں, اس کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آئے گا. مطلب وہ ایلین ہے, اس چیزوں کو سمجھ میں نہیں آئے گا. وہ سمجھ میں مطلب میں ایک سمجھو ایک رابرٹ کو لاتی ہوں, اور میں وہ رابرٹ کو کتنا بھی بولوں گی یہ لے کھانا کھا, یہ لے بریانی کھا, یہ لے کپڑے پہن, یہ لے گاڑی میں گھوم, ہاں یہ کپڑے یہ چپل, ہاں اس کو سمجھ میں نہیں آئے گا. وہ بولے گا میں یہ سب میں نہیں جانتا. اسی طرح جو ہماری اندر کی روح ہے نا بہنوں, وہ سب نہیں جانتی, اس کو جانتی بھی نہیں, پہچانتی بھی نہیں, اس کو چاہیے بھی نہیں. اس کو صرف کیا چاہیے بہنوں, آسمانی غذا. اور آسمانی غذا کیا ہے بہنوں, آسمان سے کیا اترا, لیلۃ القدر کی رات میں آسمان سے کیا اترا بہنوں, ہاں یہ قرآن. یہ جو قرآن جو آسمان سے اترا ہے نا, یہ اس کو پہچانتی ہے, یہ اس کو جانتی ہے, یہ اس کی غذا ہے بہنوں, یہ اس سے ہیلدی ہوتی ہے بہنوں, اس سے اس کو کنیکٹ ہوتا ہے بہنوں, اور وہ اتنی خوش ہو جاتی ہے, اتنی خوش ہو جاتی ہے. اور اگر آپ سب کو ایکسپیرینس کرنا ہے نا تو کوئی ایک قرآن کلاس میں آ کے بیٹھ جانا, تم خود دیکھو گے کہ تمہارے اندر ایک اندرونی طاقت ملی ہے. اگر میں کتنی بھی گولی کھا لوں, میں کتنا بھی طاقت کا کھاؤں, ہم لوگ تو جب کھاتے تو ہم لوگ کو نیند آ جاتی ہے. ممی بولتے ہیں کہ پیٹ میں گیا لنڈا اور یہ ہو گئی, مطلب کنڈا گیا اور لنڈا ہو گئی, مطلب پیٹ میں گیا مطلب کھانا, اور ہم لوگ ایک دم نیند آ جاتی ہے, ایک دم سستی آ جاتی ہے ہم کو, ہے نا. تو سوچو بہنوں یہ روح کو جب ہاں ممی الحمدللہ. تو اسی طرح بہنوں یہ جو غذا ہے نا, ہاں جسم کی غذا تو پتا ہے ہم کو, پر روح کی غذا آسمان سے ہے بہنوں. اور اتنا ہی نہیں بہنوں, جو جسم کی غذا ہے نا ہماری مٹی, ہاں انڈائریکٹلی ڈائریکٹلی بہنوں, جس کو ہم کھاتے ہیں, جس میں ہم جائیں گے اٹھیں گے, وہ مٹی میں ہمارا دل بھی لگ جاتا ہے بہنوں. میں کتنا بھی ورلڈ گھوم کر آ جاؤں, میرا دل انڈیا میں ہی لگے گا. جو پاکستان ہے ان کا پاکستان میں ہی دل لگے گا, مٹی سے بھی دل لگ جاتا ہے بہنوں. تو ویسے ہی روح کا مدر لینڈ کیا ہے, یہ قرآن. اس کا کھانا بھی قرآن ہی ہے بہنوں. اور ماشاءاللہ جیسا ہم لوگ کیا کرتے ہیں بہنوں, جب کہیں جاتے ہیں کسی اور کے گھر جاتے ہیں ہمارے بچوں کے ساتھ, تو ہمارے چھوٹے بچے کا کھانا بھی ہم ساتھ میں لاتے ہیں. ہائیجین رہتا ہے, اور ہم کو نہیں معلوم یہاں وہاں ملے گا کہ نہیں, پر میں میرے بچے کا خیال رکھوں گی بھائی, ہے نا. میں میرے بچے کا کیئر کرتی ہوں بھائی. میں کہاں بھی جاتی ہوں میں بچے کا کھانا لے کے جاتی ہوں. رکھتے ہیں کہ نہیں مائیں اپنے بچوں کے ٹفنز رکھ لیتے ہیں, ان کے سنیکس رکھ لیتے ہیں. بچوں کو کبھی بھوک لگی تو بسکٹس رکھ لیتے ہیں نا, اس کے ٹوائز رکھ لیتے ہیں. کیوں بہنوں, ہم کیوں رکھ لیتے ہیں سب, کتنا کیئر کرتے ہیں ہم لوگ. تو ویسے ہی ہمارا روح کا کیئر بھی ہم کو کرنا ہے بہنوں. وہ خوش ہوتی ہے, وہ ہیلدی ہوتی ہے جب اس کو یہ روحانیت غذا ملتی ہے. اس کی دل کی سچی خوشی
کس میں ہے بہنوں؟ اس قرآن میں ہے بہنوں. آج ہماری روح مردہ ہو گئی ہے، آج ہماری روح مردہ ہو گئی ہے. اس کو وہ آکسیجن ہی نہیں ملا، اس کو وہ کیلشیم نہیں ملا، وہ وٹامن ڈی نہیں ملا، وہ صحت مند ہیلدی نہیں ہے بہنوں. اس کو ہم کو صحت مند کرنا ہے. اور جو بہنیں اگر قرآن کی آیت ہے بہنوں سورہ طٰہٰ میں کہ اللہ تعالیٰ خود کہتا ہے کہ جو میرے ذکر سے یعنی میرے قرآن سے منہ پھیرے گا، جو میرے ذکر سے یعنی اللہ تعالیٰ قرآن کی نسبت کر رہا ہے کہ جو بھی قرآن سے منہ پھیرے گا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں اس کی زندگی اس پر تنگ کر دوں گا، تنگ کر دوں گا. گھٹن آئے گی بہنوں، ڈپریشن کا شکار، سٹریس کا شکار، سیڈنس کا شکار. اب معصومہ بھی بتا رہی تھی نا کہ کیسے اس کی زندگی میں کیا کیا ہو رہا تھا. جب ہم یہ دین سے ہٹتے ہیں، قرآن سے ہٹتے ہیں بہنوں، تو ہمیں گھٹن ہوتی ہے، ہم لوگ ہے نا مردہ ہو جاتے ہیں بہنوں. اللہ تعالیٰ ہمارے روح کو مردہ ہونے سے بچائے، ہے نا. جسم اصل نہیں ہے بہنوں، یہ تو کورنگ ہے بہنوں. جسم جو ہے نا ہمارا باڈی، یہ کورنگ ہے روح کا بہنوں. اب سمجھو میری سہیلی نے مجھے لا کے گفٹ دی، اوکے گفٹ دی. اب میں وہ گفٹ دیکھ کے تو اتنی خوش ہو جاؤں گی، اتنی خوش ہو جاؤں گی جس کی حد ہی نہیں ہے نا. گفٹ آتا تو کیسی خوشی ہوتی نا. وہ کورنگ کو ہی ہم دیکھتے رہتے ہیں، پہلے تو کھولتے ہی نہیں ہے، وہ رکھتے ایسے ہی ہے نا، کھولتے نہیں ہے جلدی. اس کے بعد جب وہ چلے جاتی ہے تو ہم لوگ سب کو بتاتے ہیں وہ ڈبہ ہے نا، وہ گفٹ ریپ سب کو دکھاتے ہیں کہ دیکھو کیا گفٹ آیا، دیکھو کیا گفٹ آیا. پھر ہم ذرا دیر کے بعد کیا کرتے ہیں، وہ گفٹ ریپ کھولتے ہیں، اس کے اندر پھر ایک ڈبہ رہتا ہے. ہم لوگ پھر ایکسائٹ ہو جاتے ہیں، ارے یار ڈبہ ہے، یار ڈبہ. پھر اس کے اندر ایک ویلویٹ کا باکس ہوتا ہے، کریکٹ. اور وہ باکس دیکھ کے تو ہم تو پوچھو ہی مت، ہم تو ایسے خوش ہو جائیں گے کہ دیکھو دیکھو ممی ڈیڈی، ہاں ہسبینڈ، دیکھو میری سہیلی نے کیا گفٹ دیے، کیا باکس ہے، دیکھو ویلویٹ کا ہے، ویلویٹ کا. اور اس کے اندر کیا ہوتا ہے، ایک موتی رہتا ہے. اصل وہ موتی ہے جس کو تم ایئر رنگ میں لگاؤ یا تم اس کو رنگ میں لگاؤ، اصل تو وہی ہے. پھر ذرے ٹائم کے بعد کیا ہوتا ہے بہنوں، وہ گفٹ ریپر جاتا ہے کچرے میں، وہ ڈبہ جو باکس تھا کارٹون وہ کہاں تو چلا جاتا ہے، وہ بھی ڈسٹ بن میں، اور وہ ویلویٹ کا ڈبہ تو یہاں وہاں رہتا ہے. پر اصل ہم کس کو اٹھا کے رکھ لیتے ہیں، وہ موتی کو. اس کو ہم انگوٹھی میں لگا کے پہنتے ہیں، ہے نا. اصل کیا تھا بہنوں، وہ موتی. اسی طرح بہنوں اصل کیا ہے، ہماری روح. اصل کیا ہے، اور یہ جسم تو صرف اس کی کورنگ ہے، مطلب وہ کورنگ تھا نا گفٹ کا، ویسا ہے. یہ کوئی ریئل نہیں ہے، یہ صرف اس کا کورنگ ہے جو جانے والا ہے زمین میں. اس کا زیادہ خیال نہ کرے، زیادہ خیال روح کا کرے، ہے نا. آپ چھوڑ نہ دے، اس کا بھی خیال رکھے. پر ہم لوگ بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں، اس کی خوشی کے پیچھے پڑے رہتے ہیں. ہمارا جسم کی خوشی کس میں پتا ہے بہنوں، جسم کی خوشی زیادہ کھانے میں، زیادہ سونے میں، زیادہ پیسے میں، زیادہ گھومنے پھرنے میں. یہ میری جسم کی خوشی ہے، اور میں وہ اس کو پورا کرتی رہتی ہوں بہنوں. میرا جسم بولتا ہے آج میرا آئس کریم کھانے کا من کر رہا ہے، میں بولتی ہوں ہاں چلو آج آئس کریم کھانا ہے. میرا جسم بولے گا کہ چلو مجھے گھومنے جانا ہے، میں چلو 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 گھما دو اس کو. ہاں اس کو خوش کر رہی ہوں، جسم کو خوش کر رہی ہوں، ہے نا. جو اندر کی جو میرا نفس ہے اس کو خوش کرتے جا رہی ہوں، ہے نا. اس کو سب دے رہی ہوں، وہ جو بول رہا ہے اس کو خوش کر رہی ہوں. اور روح کا کیا، جو اصل ہے، جو آسمان سے آئی ہے، جو اللہ کی امانت ہے بہنوں، وہ امانت ہے، وہ اصل ہے. وہی تو کل کھڑے گی نا، وہی تو کل حساب کتاب سب کے ٹائم پہ تو وہی مین ہے. اس کو ہم چھوڑ دیتے ہوا میں. اس کا اصل کیا ہے بہنوں، یہ قرآن. اس کی زیادہ حفاظت کرے، وہ اللہ کی امانت ہے بہنوں. اور قرآن کی خوشی میں سچی خوشی ہے. الحمدللہ. ہوپ میں آپ لوگ کو سمجھا سکی، اوکے انشاءاللہ. اور اللہ تبارک تعالی ہم سب کو قرآن سے جوڑے رکھے. اصل خوشی، اصل جو کھانا روح کا کیا ہے بہنوں، قرآن ہے. اگر قرآن پہ پورے آ جاتے ہیں نا بہنوں ہم لوگ انشاءاللہ تو کیا ہوگا بہنوں، پوری شریعت میں آ گئے، پورے اسلام میں آ گئے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا تھے، چلتے پھرتے قرآن تھے بہنوں، وہ ہے نا، چلتے پھرتے قرآن تھے وہ. تو اگر میں قرآن پر آتی ہوں تو گویا کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فٹ سٹیپس پر آ گئی. آ رہا ہے سمجھ میں، آئی ایم فالوئنگ مائی نبی، رائٹ. تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں کہ پورے کے پورے قرآن میں داخل ہو. ذرا ذرا نہیں ہاں بہنوں، ذرا ذرا نہیں. ہم پک اینڈ چوز کرتے ہیں، جب خوشی رہے گی تو کریں گے، جب نہیں رہے گا تو نہیں کریں گے. موڈی نہیں. اس کے بھی بہنوں
اس میں بھی خوشی نہیں ملے گی بہنوں, یاد رکھنا. آدھا لے کے چلوں گی, آدھا چھوڑوں گی, نہیں چلے گا. کبھی دیکھے ہم نے آدھا کھانا چھوڑ دیے, آدھا پیسہ چھوڑ دیے, آدھے کپڑے چھوڑ دیے, کبھی کرے ہیں ایسا کبھی لائف میں؟ ہاں, بوفے کھانے جاتے ہیں, 500 روپے کا بوفے ہوتا ہے, تو 500 روپے کیا 510 روپے چیز کر آتے ہیں ہم لوگ. الٹی بھی آئے گی تو بولے گے نہیں پورا کھا کے جانا ہے بھائی, پیسے ڈالیے 500 روپے, چیز کر آتے ہیں ہم لوگ, ہے نا. تو اسی طرح بہنوں قرآن میں بھی پورے داخل ہونا ہے, ایک آیت بھی نہیں چھوڑنا ہے کہ نہیں نہیں نہیں. اف یو وانٹ ریئل ہیپینس, فل ہیپینس, پوری خوشی چاہیے, پورا سکون چاہیے, پورا آرام چاہیے, تو پورا کی پورا قرآن میں داخل ہونا پڑے گا. ایک ریورٹ بتاتی ہے بہنوں, اوکے, ایک ریورٹ جو اسلام میں آئی تھی وہ بتاتی ہے کہ جب وہ اسلام سے پہلے نا وہ سب کام کرتی تھی, ڈرگز لیتی تھی, الکوہول پیتی تھی, زنا کرتی تھی, وہ پارٹیز کرتی تھی, وہ ڈسکو جاتی تھی, یہ سب جگہ وہ سب کام کرتی تھی تاکہ اس کو سکون مل جائے, تاکہ اس کو خوشی مل جائے. وہ بولتی ہے میرے کو نہیں ملا تو نہیں ملا, کہیں نہیں ملا, I did not find happiness, but when I found Islam, I found happiness. یہ کون کہہ رہی ہے؟ وہ گوری کہہ رہی ہے جو ایمان لائی بہنوں, کہ سچی خوشی اس کو کہاں ملی بہنوں, کہاں ملی؟ یہ اسلام میں ملی, جب وہ اسلام میں پوری آ گئی بہنوں. تو انشاءاللہ ہم یہ کوشش کریں کہ ہم اسلام میں پورے داخل ہو, انشاءاللہ. اللہ تعالی ہم سب کو بولنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے. اور بہنوں آپ لوگ اگر بینر دیکھ سکتے تو دیکھیں, یہاں پر اللہ تعالی ہم سے کیا کہہ رہا ہے پتہ ہے؟ کہ تم بہترین امت ہو. اللہ ایسا نہیں کہہ رہا کہ تم بہترین امت ہوں گے, ایسا نہیں کہہ رہا ہے بہنوں, آلریڈی وہ بول دیا کہ تم بہترین امت ہو, یو آر آلریڈی دا بیسٹ. سمجھ میں آیا؟ ہم آلریڈی بیسٹ ہے بہنوں, ہم آلریڈی سب سے زیادہ خوش قسمت ہے بہنوں. ہم کو آلریڈی اللہ نے کہہ دیا کہ یو آر دا بیسٹ. مگر کب؟ جب تم لوگوں کو نکالو گے. مطلب تم جو ہے وہ کون ہے؟ جو لوگوں کو اچھائی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں, اور تم اللہ پر ایمان لاتے ہیں. یعنی کہ لوگوں میں سے ایک ایسی جماعت ہونی چاہیے جو اچھائی کا حکم دے اور برائی سے روکے, وہ بیسٹ ہے. اگر مجھے اور تمہیں ہر چیز دنیا کے لائن سے بیسٹ چاہیے نا بہنوں, ہم کبھی کمپرومائز نہیں کرتے, ہے نا. We never compromise. We always want the best. اور اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ you are the best. You are the best of peoples over the mankind who have raised to do the good and forbid the evil. مطلب تم لوگوں کو نیکیوں کا حکم کرو اور برائی سے روکو, تم بیسٹ ہو, بیسٹ. اگر تم اور میں چاہتے ہیں کہ ہم بیسٹ بنے بہنوں, بیسٹ بنے, تو اللہ نے یہ نہیں کہا کہ پیسوں کے پیچھے بھاگو, گاڑیاں خریدو, بنگلے خریدو, کپڑے خریدو, میک اپ کرو, ہے نا. عورت تو یہی چاہتی ہے بیسٹ شوہر میرے, بیسٹ سسرال میرے. اللہ نے یہاں پہ یہ سب کنڈیشنز نہیں ڈالے ہیں بہنوں. اللہ نے کیا کہا؟ یو آر دا بیسٹ آف دا پیپل. مگر کبھی پورے انسانیت میں, پورے ہیومن کائنڈ میں ہم بیسٹ ہے بہنوں اگر ہم کیا کرتے ہیں؟ نیکیوں کا حکم کرتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں. الحمدللہ ہم سب ایمان والے ہیں. دیکھو یہ قرآن کی آیت ہے بہنوں, میں اپنے طرف سے نہیں کہہ رہی ہوں بہنوں. تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں بہنوں, ہم یہ بیسٹ بنے, بیسٹ بھی آلریڈی آر دا بیسٹ. اب مجھے اور تمہیں کیا کرنا ہے؟ کیا کرنا ہے بہنوں؟ ہاں انشاءاللہ مجھے اور تمہیں صرف اچھائی کی بات کرنا ہے. یعنی کہ ایمان کے 3 درجے ہیں, یا تو ہاتھ سے روکو, زبان سے روکو, یا دل میں برا جانو. اگر یہ تینوں نہیں ہوں گے نا بہنوں تو میں بھی وہ گناہ کر بیٹھوں گی. اگر لوگ غیبت کرتے بیٹھے ہیں تو پہلے میں ہاتھ سے روکوں گی. اگر میرا ایمان کم ہے تو میں منہ سے روکوں گی. اگر میرا ایمان اور بھی کم ہے تو میں کیا کروں گی بہنوں؟ کیا کروں گی؟ میں دل میں برا جانوں گی. اور اگر دل میں بھی برا نہیں جانیں گے نا بہنوں تو ہم بھی وہ گناہ میں کریں گے ہی کریں گے. وہ ٹی وی دیکھ رہے, وہ غیبتیں کر رہے ہیں, چگلی کر رہے, ذرے دن میں دیکھنا میں بھی وہیں بیٹھ کے کرتی رہوں گی. کیوں؟ کیونکہ میں نے گناہ کو گناہ نہیں سمجھا, میں نے اس کو برا نہیں جانا.
आ रहा है समझ में? तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह छुट्टियां आ रही है बहनों, बहुत ईमान के 3 दर्जे बहनों, अगर ये तीनों दर्जे नहीं है मतलब हमारे अंदर ईमान ही नहीं है। यहाँ पे अल्लाह ताला ने शर्त रखी है ना, एंड दे बिलीव इन अल्लाह, अगर तुम और मैं बिलीव करते हैं अल्लाह में तो हमारे अंदर वो दर्जे होने चाहिए बहनों इंशाल्लाह। हाँ, मैं तो इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि बोलने वाला ज्यादा मोहताज है बहनों। हम इंशाल्लाह छुट्टियों में बहके नहीं, कल जैसा चांद दिखेगा सर्कस शयातीन बाहर आ जाएगा, हमको इतना गुमराह करने की कोशिश करेगा। अल्लाह हमारी हिफाजत करे, बहुत जिक्र करेंगे, बहुत अल्लाह को याद करेंगे, हमारी रूह की गिजा रूह को पहुंचाते रहेंगे। सिर्फ कुरान पढ़ना नहीं है बहनों, सिर्फ पढ़ते ही जाते हैं हम लोग, उसको समझना और अमल करना ज्यादा जरूरी है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला हम सबको बोलने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक दे। इंशाल्लाह छुट्टियों के बाद 16 मई से हमारी 3 नए क्लासेस शुरू हो रहे हैं, एक फजर के बाद है, एक जोहर के बाद है और एक रात में 8 बजे है बहनों। प्लीज आप लोग कोई भी एक क्लासेस ज्वाइन कर ले, हमारी रूह की गिजा है बहनों। मैं खुद बता रही हूँ, मेरा एक्सपीरियंस बहुत बार होता है कि मैं नमाज शुरू करती हूँ, मैं है ना अच्छी हो जाती हूँ जरे दिन, उसके बाद मैं फिर बहक जाती थी, मैं फिर गुनाह करती थी, सब छोड़ देती थी। ऐसा मैंने एक बार नहीं बहुत बार किया है, मतलब काउंटलेस बोल सकते हैं, मैं गिन भी नहीं सकती। बहुत बार होता है बहनों कि मैं नेक होती हूँ फिर बुराई, नेक होती हूँ फिर बुराई। पता है जब तक मैं ये कुरान को मजबूती से नहीं पकड़ी ना, मेरा यही टाइम टेबल था बहनों। एक बार अल्लाह ने मुझे इस कुरान से जोड़ा, ये कुरान से कनेक्ट किया, उसके बाद अल्लाह ताला ये कुरान से क्या पावर मिलता है आई डोंट नो, मुझे नहीं पता। उसके बाद ऐसा होता है कि हम बहकने भी वाले होते हैं ना, ये कुरान बहकने नहीं देता। इसके अंदर मिरेकल है बहनों, इसके अंदर मौजिजा है बहनों, इसके अंदर मैजिक है बहनों, कि तुम कहीं पर भी रहोगे ना, तुम वापस ये मैग्नेट तुमको खींचेगा, तुमको ये गुनाहों से खींच के वहां से लाएगा। तो प्लीज स्टिक विथ कुरान, कहीं कोई भी एक क्लास में कमिटमेंट कर ले, कुरान को ना छोड़े बहनों, जिंदगी भर तक। मुकम्मल भी हो गया तो बोलना नहीं मुझे और करना है, आई एम अ स्टूडेंट ऑफ कुरान। मरते दम तक हम कुरान को स्टडी करते रहेंगे, उसकी तफसीर में जाते रहेंगे, उस पर अमल करते रहेंगे और सब बहनों को इसमें जोड़ते रहेंगे, है ना। हमारा जिंदगी का मकसद ये है कि वी कनेक्ट एवरीबडी विद कुरान। मैं खुद तो जुड़ूंगी और सबको लाके जोड़ूंगी, ये हमारा जिंदगी का मकसद हो जाए इंशाल्लाह। अगर कुरान आ गया तो सब बेहतराई बेहतराई, खुशी सुकून इसी से तो है ना बहनों, और मिल जाएगी हमको, और सबको भी मिलना चाहिए बहनों। असल बंदा कौन है? जो खुश रहे और सबको खुश करे, है ना। असल बंदा कौन है? जो खुद तो खुश रहे और दूसरों को भी खुश करे। तो खुद तो कुरान से जुड़े और सबको कुरान से जोड़े इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। दुआ पढ़ लेती हूँ। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सैयदना मोहम्मद आले मोहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहिम व आले इब्राहिम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मोहम्मदिन व आले मोहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहिम व आले इब्राहिम इन्नका हमीदुल मजीद। मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को प्यारा भरा सलाम। इंशाल्लाह इंशाल्लाह आज 2 दिन के बाद चांद कल नजर आ जाएगा। इंशाल्लाह सबके लिए दुआ करेंगे। हम लोग रात भर जागेंगे, आज ही आखिरी रात है। कल तो ईद के कल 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 भी एक है इंशाल्लाह, परसों से तो इंशाल्लाह तुम लोग को तो पकड़ते पकड़ते भी मिलेंगे इंशाल्लाह। ईद की बहारों में इंशाल्लाह अल्लाह तुमको खुशियां देखना नसीब करे और ईद को भी जाके सब घूम फिर के आना इंशाल्लाह। 16 तारीख तक छुट्टियां भी है। अल्लाह तुमको अच्छा रखे, खैर आफियत के साथ रखे, तुम्हारे सरों पे तुम्हारे शोहरों के प्यार भरे शफकत भरे साए कायम रखे। रमजान का अल्लाह अल्लाहुम्मा इन्नका अफून तुहिब्बुल अफवा फाफु अन्ना। ये जो है ना बच्चों, ये रोजेदार रमजान का आखिरी सूरज डूबने तक इस कौल की कसरत करें, इसको पढ़े, एक लम्हे के लिए भी इसकी कमी ना करें और ना ही इसकी तकरार में वक्फा करें। क्योंकि जब अल्लाह सुब्हाना ताला की आपसे दरगुजर है, फरियाद है, तो बेशक हम फलाह पा सकते हैं। नजात को, खुश बख्ती को जब तुम दुआ करो, तुम किसी वक्त भी किसी लम्हे
کسی کمی کا شکار بنو اور تمہارے دل میں ضروریات کی کثرت ہو تو اپنی دعا کو ایسے بناؤ کہ اللہ تمہیں درگزر کر دے، کیونکہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ تم سے درگزر کریں گے تو تمہاری ضروریات بن مانگے تمہارے پاس آ جائے گی انشاءاللہ۔ ذرا غور کریں، یہی عفو کے معنی ہے۔ عفو کے معنی کن چیزوں پر مشتمل ہے؟ بدن میں عافیت، دین میں عافیت۔ جہاں تک بدن میں عافیت ہے تو وہ ایک بیماری سے شفا دیتے، اور دین میں جو یہ ہے اس کا مطلب ہے نیکی، بھلائی اور عبادت کی توفیق کا ملنا۔ تو اور آخرت سے متعلق یہ عمل ہے کہ دین میں عفو یہ ہے کہ درگزر، معافی اور بخشش ملے۔ اللہ عفو کریم ہے، وہ ہر گناہ مٹا کر اس پر سزا نہ دے گا۔ عفو کا معنی ہے اضافہ اور کثرت، تو مال میں عفو ہونا مال کی زیادتی ہے۔ ہم جو مانگیں گے ہمیں وہ دے گا انشاءاللہ، اور سوال سے بڑھ کر دے گا، ہمارے گناہوں کو معاف کرے گا، درگزر کرے گا انشاءاللہ۔ ہم گناہوں کو درگزر کرنے کے ساتھ ساتھ نامہ اعمال سے بھی اس کا ختم ہونا ہے، تو گویا یہ گناہ ہم نے جو کیا ہی نہ ہو۔ الحمدللہ ایسا ہم لوگ پڑھیں گے تو انشاءاللہ ایسا لگے گا جیسے ہم لوگ نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کو رمضان میں لیلۃ القدر کی رات کو یہ پڑھنے کی وصیت کی تھی، جو ہمیں بھی چاہیے اس قول کو کثرت کا ذکر کرے، اور اس شخص کو بھی یاد دلائیں کہ انہیں برابر پڑھتے رہے انشاءاللہ، اور دوسروں کو بھی بتائیں جس سے آپ محبت کرتے ہیں۔ لمحہ لمحہ یہ وقت بھی گزر جائے گا، 2 دن کے انتظار کے بعد کل انشاءاللہ عید کا چاند بھی نظر آ جائے گا۔ ابھی سے مبارکباد ہمیشہ پیش کرتی ہوں آپ تمام کو، ورنہ کچھ دن کے بعد یہ سلسلہ عام ہو جائے گا۔ میری طرف سے آپ تمام کو ایڈوانس میں عید مبارک۔ الحمدللہ انشاءاللہ اسی طرح ہر رمضان، ہر بقرعید، ہر عید آپ تمام کے لیے خوشیاں لے کر آئے۔ تم رہو سلامت، بس یہی ہماری دعا ہے۔ اللہ تم تمام کو عید کے سعادتیں مبارک نصیب کرے۔ آپ کے گھر میں تمام کو بھی عید مبارک۔ اللہ آپ کو خوش و خرم رکھے، اور اپنے سروں پر اپنے شوہر کے پیار اور وقت بڑے سائے قائم رکھے، اور بچوں کو بھی اللہ سب خوش رکھے، اور تمام کو دین اور دنیا کی خوشیاں نصیب کرے۔ رمضان یہی نہیں، ہر دن رمضان تو چلا گیا تو کیا ہوا، رمضان میں ہی نہیں، ہر دن کو رمضان سمجھ کر عبادت کریں گے انشاءاللہ، اور اللہ سے مانگیں گے اللہ ہم کو دنیا کی خوشیاں دینا نصیب کرے، اور اللہ کے احکامات پر چلنے کی توفیق دے انشاءاللہ۔ ہمارے گھروں میں، تمہارے گھروں میں، اور سب کو اللہ عید مبارک۔ اللہ ان تمام کو، اور جو بھی تمام امت مسلمان کو، اور جو بھی بچے یہاں بیٹھے ہیں جو نئی بھی آئی ہیں، اللہ ان تمام کو دین اور دنیا کی خوشیاں نصیب کرے، اور یہ خوشیوں کا سلسلہ اور تبلیغ کا سلسلہ یوں ہی چلتا رہے، ہمارے ساتھ بھی ہمارے بعد بھی۔ یا اللہ جو کچھ مانگا ہے وہ بھی عطا کر، جو مانگنے سے رہ گئے انشاءاللہ وہ بھی عطا کرنا۔ یہ آخری روزے ہی دل غمناک ہے، مسترب جان ہے، حسرتا اب چل دیا رمضان ہے، عاشقانہ ماہ رمضان رو رہے ہیں پھوٹ کر، دل بڑا بے چین ہے، افسردہ روح جان ہے، الفراق والفراق اے رب کے مہمان، الفراق الوداع الوداع تجھ کو رمضان، وقت اختیار سحر کی رونقیں ہوں گی کہاں، چند دن کے بعد یہ سارا سما سنسان ہوگا، جب کوئی بندہ صدقہ دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ایسے پالتا ہے جس طرح تم جانور پالتے ہو، اور قیامت کے دن مٹھی بھر جو دیے تو اس کا تھوڑا سا صدقہ دیا تو اللہ اس کا اجر بہت پہاڑ کی وجہ سے بھی زیادہ دے گا انشاءاللہ۔ جو رب سے نہیں مانگتا وہ سب سے مانگتا ہے، اپنے آپ کو اللہ سے مانگنے والا بنائے۔ تعلق اور رشتے فرصت کے نہیں بلکہ عزت کے محتاج ہوتے ہیں، جتنی عزت دی جائے اتنی ہی گہری ہوتی ہے۔ جڑ کر رہو ایمان والو، اللہ کو کیا ہے، نماز میں بھی صفوں میں دراز پسند نہیں ہے، سب مل کر کھڑنے کو کہا ہے، تو ہم ہے کہ دلوں میں دراز لیے بیٹھے ہیں۔ اللہ کی راہ میں اس وقت خرچ کرنا بہت تنگی کا موقع ہو، کسی کمزور کی غلطی کو اس وقت معاف کر دینا جب انسان اسے
بدلہ لینے کی پوری قوت بھی رکھتا ہو. تنہائی میں کسی ایسے گناہ سے رک جانا جس میں نہ کسی کی رسوائی کا اندیشہ ہو اور نہ پکڑ کا، یہ سب احوال و مقامات وہ ہیں جو انسان کو خدا کے قرب سے نوازتے ہیں. شب قدر پانا کسی کے اختیار میں نہیں، لیکن یہ وہ ہیں جو انسان کو خدا کے شب قدر پانا کسی کے اختیار میں نہیں، لیکن یہ معمولات ہر شخص کے ہاتھ میں ہے. آج 29واں روزہ بھی چلا گیا، انشاءاللہ کل انشاءاللہ چاند دکھے گا. انشاءاللہ سب خوب عبادت کریں گے، رات بھر جاگیں گے، اللہ سے گڑ گڑا کر مانگیں گے، اپنے اندر خلوص پیدا کریں گے، درد پیدا کریں گے. جب بچہ ماں سے تڑپ تڑپ کر مچل کر کوئی چیز طلب کرتا ہے تو ماں آخرکار ماں ہی ہوتی ہے، دے ہی دیتی ہے. اسی طرح ہمارا غفور و رحیم بھی رحم کرنے والا، کرم کرنے والا ہے، مجبوروں کو مجبوری کی سننے والا ہے. بے شک وہ ہماری بھی سنے گا. تیرے در سے کوئی خالی نہیں جاتا، اے مشکل کشا. ایک دروازہ بند ہوا تو 70 دروازے کھولنے والا. ماں جتنا بچے کو پیار کرتی ہے اس سے 70 گنا زیادہ محبت کرنے والا. بے شک ہمیں یقین ہے، بھروسہ ہے، اعتبار ہے، تو ہماری حاجتوں کو، ہماری دعاؤں کو قبول کرے گا اور ہمارے ہاتھ دعا کے لیے اٹھا کر نیچے آنے سے پہلے انشاءاللہ ہمیں دے دے گا. انشاءاللہ اللہ کے گھر دیر ہے اندھیر نہیں ہے، وہ دے گا، بے شک دے گا. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کرے، درگزر کرے اور ہمیں نواز دے اور ہمارے حاجتوں کو، ہماری دعاؤں کو قبول کرے. جو مانگا وہ بھی عطا کر، جو مانگنے سے رہ گئے وہ بھی عطا کر. ہم صرف ہمارے لیے ہی نہیں، تمام امت مسلمہ کے لیے، تمام کے لیے ہم دعا کریں گے. اللہ انہیں بھی دے گا اور ہمیں بھی دے گا انشاءاللہ. تیرے در سے کوئی خالی نہیں جاتا. اللہ کہتا ہے مانگو مجھ سے، مانگو میں دینے والا. تو اللہ ضرور ہم اللہ رب العزت سے مانگیں گے انشاءاللہ. یا اللہ جو بچے یہاں بیٹھے ہیں، جو نئے بھی آئے ہیں، ان تمام کے لیے میری دلی دعا ہے کہ اللہ ان تمام کی حاجتوں کو اور ان کی انشاءاللہ نہ کرے کبھی کوئی ان کے گھر میں کمی بیشی ہے، کچھ مشکل ہے تو ان تمام کی مشکلات کو پورا کرے انشاءاللہ، مشکلات کو حل کرے، مشکلات کو خوشیوں میں بدل دے. اور انشاءاللہ جو روزگار کے لیے جو بھی ہے نا دعا کے لیے کہتے ہیں، میں دل و جان سے ان کے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ ان کے شوہر ہے، بھائی ہے، کوئی بھی انشاءاللہ ان کے کاروبار میں دن دگنی رات چگنی ترقی دے، ان کو حلال روزی نصیب کر. اور جو لاک ڈاؤن کی طرف سے جو بے روزگار ہو گئے ہیں، یا اللہ ان تمام کو روزگار دلا دے، حلال روزگار دلا دینا انشاءاللہ. یا اللہ ہمیں ہمت اور استقامت دے، ہمیں دین اسلام کے احکامات پر چلنے کی توفیق دے. یا اللہ تیرے سوا ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہے، تو ہی دینے والا ہے، تو ہی دے گا انشاءاللہ. یا اللہ ہمیں ہمارا نام عمل ہمارے دائیں ہاتھ میں جانا نصیب کر اور ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق دے. یا اللہ ہمیں اللہ کی تابع داری، فرما برداری کرنے کی، شکر گزاری کرنے کی، صبر و تقوی کرنے کی، ثابت قدم رہنے کی توفیق دے. یا اللہ تو ہی رحیم ہے، تو ہی کریم ہے، تو ہی رحم کر، کرم کر، ہمارے حاجتوں کو پورا کر دے انشاءاللہ. جو مانگا وہ بھی عطا کر، جو مانگنے سے رہ گئے، جو بھول گئے انشاءاللہ وہ بھی عطا کرنا. اور تمام مرحومین کو انشاءاللہ جنت الفردوس میں مقام کر. یا اللہ محشر کے میدان میں ہم کو رسوا ہونے سے بچا لے. ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اور تیرا دونوں کا دیدار نصیب کر اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں پر چلنے کی توفیق دے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے، مبارک ہاتھوں سے جام کوثر پینا نصیب کر. یا اللہ تیرے سوا ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہے انشاءاللہ. ہم دن رات دعائیں کریں گے. اور اس کلاس کو جو تبلیغ کی کلاس جو یہ چالو ہو گئی ہے انشاءاللہ، اس کو روز قیامت تک چالو رہیں دینا انشاءاللہ. پورے جو بھی مسلمین اسلام کو تمام کو کلاسز چلانے کی توفیق دے اور ہمارے ساتھ بھی ہمارے بعد بھی کلاسز کو قائم رکھنا اور بچوں کو دینی تعلیم حاصل کرنے کی بہت سارے ذرائع بھی انشاءاللہ پیدا کر دینا. اور یہ جو الحمدللہ کلاسز ہے، الحمدللہ بہت سارے کلاسز بھی چالو کرنے والے ہیں 16 تاریخ کے بعد انشاءاللہ. تو سب آگے جوائن کریں گے، جمیں گے اور خود بھی کریں گے اور دوسروں کو بھی بتائیں گے. اور جو قرآن نہیں پڑھے ہیں، جو پڑھ کر بھول بھی گئے ہیں، اللہ نہ کرے، تو ان کو صبح شروع سے الف بے سے بھی پڑھانا شروع کرتے ہیں. تو انشاءاللہ ہم لوگ بھی جوائن کریں گے، پڑھیں گے. اور پڑھائی کیا ہوتی ہے، بچوں بوڑھی نہیں ہوتی ہے. پڑھائی علم جب حاصل ہوتا ہے تو اللہ بہت خوش ہو جاتا ہے. تو ہم علم حاصل کریں گے
इंशाल्लाह इसमें शर्म की कोई बात नहीं है। इंशाल्लाह हम तमाम को अल्लाह अच्छी तौफीक दे, सुनने से ज्यादा अमल करने की भी तौफीक दे, हमको बड़ों की इज्जत करने की और बच्चों के साथ शफकत के साथ पेश आने की तौफीक दे। या अल्लाह हमारे घरों में जो भी बच्चों की तबलीग में मदद भी करते हैं, नहीं भी करते हैं, अल्लाह इन तमाम को उनके घरों में तमाम की जो अल्लाह ना करे कोई तकलीफ हो तो दूर कर दे, और जो अल्लाह ना करे बीमार है इंशाल्लाह उनको सेहत तंदुरुस्ती के साथ हयात दे। या अल्लाह जो बच्चे हमल से है, जिनको बच्चे होने वाले, या अल्लाह इन तमाम को भी अल्लाह अपने हिफ्ज़ अमान में रखना, माँ बच्चे को अपने हिफ्ज़ अमान में रखना, और आसान से आसान इनकी ज़चकी भी इंशाल्लाह करा देना। और जिनके घर में जवान लड़कियां हैं, जिनकी शादियां नहीं हुई है, और एक बहन ने कहा था कि वो कुछ आयत पढ़ने के लिए भी बताए थे, या अल्लाह उनकी भी लड़की है, तमाम जो भी लड़कियां अल्लाह इनकी शादियां नहीं हुई, मैं दिल्ली दुआ करती हूँ, दिल से दुआ करती हूँ, इंशाल्लाह हर टाइम करती हूँ, तहज्जुद में भी करूंगी इंशाल्लाह इन तमाम की शादियां हो जाए, इनको दीनदार लड़के मिल जाए इंशाल्लाह, और जिनके घर में लड़के हैं इनको भी दीनदार बहुएं मिल जाए। या अल्लाह ये जो इल्म दीन का सिलसिला है वो हमारे घरों से हम लोग जारी करेंगे, हम लोग खुद भी सीखेंगे और अपने बहू है, बेटियां हैं, उनको भी सिखाएंगे, और नाबास आरावासी जो भी है इंशाल्लाह उनको भी सिखाएंगे। अभी जो बच्ची मासूमा बता रही थी, इंशाल्लाह इतनी अच्छी बातें बता रही थी, अल्लाह उसको भी ज़ौक शौक दे, अल्लाह उसको सेहत तंदुरुस्ती दे, उसके माँ बाप के साथ उसको हमेशा खुश रखे। जो दीन का उसको इतनी जल्दी उसके दिमाग में सब इतनी बातें आ गई है, तो अल्लाह हमें भी ऐसा ही तौफीक दे, हमारे बच्चों को भी ऐसी तौफीक दे, दीन दुनिया की दौलत नसीब कर, दीन इस्लाम पर चढ़ने की तौफीक दे। या अल्लाह तू रहीम है, तू करीम है, रहम कर, करम कर, बस तेरे लिए कुछ मुश्किल नहीं है मालिक। तो जो भी हम लोग मांगेंगे उसको है ना, अगर बस हो जा तो हो जाएगा, कुन फयकुन, बस तेरी तेरी हुक्म की देर है। या अल्लाह हमारे लिए है ना, हमारे लिए सब अच्छाई करना, और सबके तकलीफों को दूर करना, बीमारों को हर सेहत तंदुरुस्ती देना, और जो गरीब है अल्लाह ना करे उनको दौलत और सरवत से नवाज दे, हमें हसद जलन और बख्श से बचा ले, और जो खर्च है, जिनके ऊपर कर्ज है, अल्लाह इनके कर्ज को भी चुका दे, उनका कर्ज भी हल्का कर दे। या अल्लाह सबके घर में रोशनी ही रोशनी कर दे, सबके घर में नूर ही नूर फैला दे, और तमाम की तकलीफों को दूर कर दे। या अल्लाह जो हमें कुरान क्लास शुरू करे है, इससे हमको रूहानी और जिस्मानी ताकत भी बच्चों को देना इंशाल्लाह, कि ये और भी काम करे, और भी जो इनके शौहर है, जो घर में जो भी है इनका साथ देते हैं, इनको जाने बैठने के लिए देते हैं, अल्लाह इन तमाम को भी अच्छा रखे, इन तमाम को भी इसका अजर दे इंशाल्लाह, सुनने से ज्यादा अमल करने की हम लोग को तौफीक दे इंशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप लोगों का बहुत टाइम वेस्ट करी, माफ करना, और मेरे से कुछ गलती हो गई कुछ बोलने चलने में कुछ, तो इंशाल्लाह मुझे माफ कर देना, दरगुजर कर देना। बड़ी रात है तो दुआ करना मेरे लिए भी कि अल्लाह तुझे क्या हर एक को भी अल्लाह तेरा मोहताज बना, किसी गैर का मोहताज मत बना, कलमे वाली मौत देना। देखो बच्चों कहते हैं कि जब हिचकी आती है तो हम लोग क्या करना, उसको कलीमे तैयबा पढ़ लेना चाहिए, तो क्या होगा, अल्लाह ना करे कि मरने के टाइम पे इसकी आ गई, तो ये हमारी यही पुरानी आदत हमको कायम रहेगी, तो हम क्या करेंगे, इसकी लगेगी तो टाइम पे तो ये कलमा भी पढ़ लेंगे इंशाल्लाह। क्या अल्लाह तू ही रहीम है, तू करीम है, सब पर रहम कर, करम कर, और दीन और दुनिया की दौलत नसीब कर। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।